أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط، ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان. خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان. سائٹیشن تھی، اور اس میں بتایا گیا ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے زمین، آسمان، انسان اور یہ جتنی بھی مخلوقات ہیں ان دونوں کے اندر ان کو کیسے پیدا کیا ہے. اور بہت ہی پیسفل اور سکون آ رہا تھا. یہ پارٹ ون ہے، انشاءاللہ سیکنڈ پارٹ بھی آئے گا. ابھی تک یہ سورہ بہت بڑی ہے، تو اس لیے پلیز چینل کو سبسکرائب کریں. ہم نئے ہیں یوٹیوب پر، ہمیں سپورٹ کریں تاکہ ہم آگے بھی قرآن پاک کی تلاوت سنتے رہیں اور آپ لوگوں کے ساتھ آپ کو بھی سناتے رہیں. شکریہ. اللہ آپ کو خوش رکھے.